अगर मैं हाँ कहूँ तो तुम्हारे पास
عرب استفانی ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کثرت سوال سے پچھلی امتیں نواز ہو گئی, جو میں کہتا ہوں وہ کرو, جو میں دیتا ہوں اسے دو, جسے منع کرتا ہوں اسے رک جاؤ. تو حج تربیت, یہ حج کے اندر جب وقت مل جائے تو جلد سے جلد کر لے. اور میں یہ ان لوگوں کے لیے کہہ رہا ہوں جو ابھی تمنا لے کے بیٹھے ہیں, جائیں گے جائیں گے, اب جلد و جہد کرو, کوشش کرو, ان شاء اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے. اچھا حج کس پر فرض ہے؟ آج ہی سے توبہ شروع کر دو اور توبہ کر کے اس گناہوں کو دھلنے کی کوشش کرو. اور جب آپ جائیں گے مکہ, خانہ کعبہ کو دیکھ کر دعا کریں گے, حجر اسود کو دیکھ کر دعا کریں گے, جبل رحمت پر جا کر دعا کریں گے, مینا کرنے لگے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہ حدیث رضی اللہ عنہ کی ہے, آپ نے فرمایا ایک حاجی ایک شخص اٹھا کہنے لگا یا رسول اللہ کیا ہر سال حج پر سے؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حج کرو. وہ شخص نے پھر دوبارہ سوال کیا, اللہ کے رسول نے فرمایا حج کرو. وہ شخص نے پھر دوبارہ سوال کیا, اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو میں کہتا ہوں اس کو کرو, سوال مت کھڑا کرو. اگر میں ہاں کہہ دوں تو وہاں کے اوپر ہر سال حج فرض ہو جائے.